هاي ویورز خیبر پختونخوا یہ دیس ہے باچا خان کی امیدوں کا دیس یہ وطن ہے مفتی محمود کا اور اجمل خٹک کی کاوشوں کا دیس اور یہ دیس ہے محبتوں کا اور پولوں کا دیس اور یہ دیس ہے مہمان نوازی کا دیس شربت پینے کو آپ کا دل کر رہا ہو تو آپ کو پلا سکتے ہیں کبھی آؤ نا خیبر پختونخوا میں ویلکم یورز خوبصورت مور یہ خوبصورت مور دیکھ لیجئے اور قدرت کی مصوری پہ حیران ہو جائیے سبحان اللہ کہیے Oh.